बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, एक साथी हमें नजर आ रहे हैं, उनका जो है वो लिखा हुआ तो जे है और नीचे लिखा है काफिर। जी भाई, अपना जरा माइक अनम्यूट कीजिए। अस्सलाम वालेकुम जनाब। जी वालेकुम अस्सलाम। हाँ, अच्छा, मेरे 2-3 क्वेश्चन थे कि पहला तो ये कि आफ्टर लाइक जन्नत व्हाट? आप पहले अपना थोड़ा सा तारुफ करवा दें हमें। तारुफ का भी तो बस जस्ट सर्च कर रहा हूँ मैं कि क्या सही है क्या गलत है। नहीं, रिसर्च जरूर कीजिए, हम आपको कब रोक रहे हैं। जरा थोड़ा सा तारुफ हो जाए, अच्छा होता है ना। सर मैं जॉब करता हूँ और इसके अलावा तो मुझे थोड़ा सा मैं प्राइवेसी सिक्योर करना चाह रहा हूँ क्योंकि बाकी लोग के यहाँ भी जाता हूँ, मैं थोड़े क्वेश्चंस पूछता हूँ। एक ठीक है। है जनाब आमिर हक, उन्होंने मुझे नाम दे दिया काफिर का, तब से मैंने अपना नाम काफिर रख लिया, तो अच्छा लगता है। आप ये आमिर हक बता साहब जो हैं। आप ये बता दीजिए इस वक्त आप क्या हैं, मुसलमान हैं, कादियानी हैं या मुल्हिद हैं? अभी तो सर मैं सर्च कर रहा हूँ कि सही क्या है। मैं अपने आप को किसी रिलीजन या बाउंडेशन में नहीं बांध के रखा हुआ अभी तक मैंने। यानी आप मुल्हिद हैं। मुल्हिद का क्या मतलब होता है सर? जो आप हैं वही होता है। काफिर का, अच्छा अच्छा। अच्छा जी, ऐसा है कि असल में हम आपको किसी नाम से मुखातिब करना चाहते हैं। आप कोई भी हैं, चाहे आप मुलिद हैं, चाहे आप मुसलमान नहीं भी हैं, फिर भी हमें जो इस्लाम कहता है कि वो बंदे को उसके नाम से मुखातिब किया जाए। हम आपको आपके नाम से मुखातिब करना चाहते हैं, इसलिए हम आपसे पूछ रहे थे। आप नहीं बताना चाहते, अब आपकी मर्जी है। अच्छा जी, दूसरी बात ये रह गई कि ये जो आप हमें सवाल कर रहे हैं, हमारा जो प्रोग्राम है ये खत्म नबूवत के हवाले से है और खालिस्तान हम यहाँ पे कादियानियत के बारे में डिस्कस करते हैं। अच्छा अच्छा। अगर आपका कोई कादियानियत के बारे में सवाल है, ज़रूर कीजिए। और अगर आप कोई इस किस्म का सवाल करना चाहते हैं तो वो हमारे और चैनल्स बने हुए हैं जिनमें नहीं अमर हक सर, भाई थोड़ी मौजूद हैं। एक्चुअली मुझे थोड़ी इन्फॉर्मेशन चाहिए थी। मैं उधर उधर बहुत सारे लोगों, कुछ हिंदुओं के चैनल्स पे भी गया हूँ मैं, और इसके अलावा अपने मजहब के लोगों के यहाँ भी गया कई जगह पे, लेकिन एक है कि लोगों को इतना कंट्रोल करके रखा हुआ हमारे यहाँ की मतलब सवाल का जवाब पे वो लोग सवाल करते हैं। लाइक तारिक जमील साहब को बहुत सुनता हूँ मैं, तो उन्होंने तो जन्नत का बहुत सुंदर बताया है कि 72 हूरें एंड सो मेनी थिंग्स। ठीक है कि आप तो सोएंगे तो एक रात के सपने में तो आपको पूरा ही नहीं होगा वो, लेकिन फिर मेरे मन में क्वेश्चन आता है कि उसके बाद क्या? और दूसरा जो हम लोग दूसरों को जो ये मतलब ये मेरा क्वेश्चन है, मैं सोचता हूँ कि लाइक एक जो फोर्सफुली लोगों पे हमेशा मतलब अपने आप को सुपीरियर करने का जो मैं कोशिश करता हूँ, या फिर मेरा ईमान धर्म कोशिश करता है कि मैं सुपीरियर हूँ, तो फिर ऐसा क्यों है? लाइक अगर सुपीरियर कुछ है तो वो तो अल्लाह जानता है ना कि क्या सुपीरियर है। अच्छा जी, ऐसा है कि शमस भाई आपको एक आप मिनट, एक इतना ही निकलेगा। जनाब काफिर साहब, ये स्ट्रीम इस किस्म के सवालात के लिए है ही नहीं। और हाथ से वाबस्ता लोग हैं, उनको हम जानते भी नहीं, उनके बारे में हमारा एक्सपीरियंस नहीं है कि आपको कैसे हमने इंटरटेन करना है। और दूसरी बात, आमिर साहब ऑपरेशन में मसरूफ हैं इस वक्त भी, और मजीद 3 घंटे और उनकी स्ट्रीम चलेगी। आप वहां तशरीफ ले जाइए, इंशाल्लाह आपका इलाज हो जाएगा। हमारी अरे स्ट्रीम सर, में वो तो बात ही नहीं करते ना, सच तो बोलते नहीं है ना, मतलब अब बताने के लिए क्वेश्चन को सुनना भी होता है, एक तो बीच में काट देते हैं। दूसरी बात अच्छा, मुझे आप लोग का, मैं मैं आपको बताता एक हूँ। भाई सर एक मुझे पूरा करने दीजिए सर। आपकी लगभग मैं भाई एक आपकी मिनट आंख में दर्द है, दिल के डॉक्टर के पास आप आ गए हैं, यहाँ पे आपका इलाज नहीं हो सकता। बट सर वो डॉक्टर अच्छा तो जी। फर्जी है ना। एनीवे एक अच्छा मिनट सर, लिया मुझे साहब, कंप्लीट करने दीजिए। काफी टाइम से लिया मैं आप साहब। लोग को सुन रहा था, तो आपका स्ट्रीम मुझे अच्छा लगा। अब जो बात करते हैं एक तर्क और मतलब एक जो ऑथेंटिक चीज है उसके ऊपर बात करते हैं, सो ये चीज अच्छी है।
बाकी आमिर हक वगैरह ये तो सर ऐसे ही लोगों को बेवकूफ बनाते हैं, उनको क्या बोलूं मैं, मैं मेरे क्वेश्चन का जवाब नहीं दे पाते तो फिर बाकी लोग को कैसे करते मैं होंगे, आई आमिर अच्छा, डोंट आप नो। अपना आप भाई, मैं अपना फर्जी, एक का मिनट इलियास राव साहब, इलियास राव शमस साहब भाई एक मिनट दीजिए। नहीं सीधा होगा शमस भाई, मुझे पता है आमिर हक की टीम का मैं मेंबर हूँ, मैं आपको जानता हूँ, आपके नफ्सियात को। आप वहां तशरीफ ले जाइए, आपका इलाज हो जाएगा। अरे सर चले, गया था, जवाब ही एक नहीं दे मिनट पाए। इलियास राव साहब, इलियास राव साहब एक वो मिनट मुझे पढ़े टाइम लिखे दीजिएगा। लोगों अच्छा का जी, बात का वो नॉलेज नहीं है उनके पास ना, केवल जो सुन तो लीजिए। अनपढ़ और ऐसे अनुभव टाइप के होते हैं उनको केवल जवाब देते हैं वो। गया हूँ मैं अच्छा, दो मेरी दो बार बात सर, नहीं दे पाए। मेरी कैसर बात कैसर सुनिएगा। साहब के पास आप गए हैं? हाँ आमिर हक के यहाँ पे गया हूँ मैं 2 बार, नहीं जवाब दे पाए। मैंने क्या इलियास राव कहा? साहब मुझे टाइम देंगे आप? जी शमस भाई, आप कर लीजिए, मुझे लेकिन टाइम ये दीजिए, आप 2 मिनट, 2 मिनट जरा ठहरिए, कोई मसला नहीं। अच्छा जी, जे साहब बात पता क्या है कि आपको पता है कि मैंने अपनी सारी लाइफ जो है वो कादियानियत में गुजारी थी, तो मैं तो कादियानियत के बारे में जानता हूँ। उस बारे में मुझे कुछ सवाल आप करना चाहें बेशक शो कीजिए, मैं कोशिश करूंगा उस बारे में आपको जवाब दूं। अच्छा, दूसरी बात ये रहेगी कि अभी मुझे भी इस्लाम की तरफ आए हुए, मैं भी उसका तालिब इल्म हूँ, मैं भी इस्लाम को सीखता हूँ, उनसे बातें पूछता हूँ। तो ये जो मैंने स्ट्रीम चलाई हुई है, इसमें खालिसन हम किसी भी और मसलक को, किसी भी और मजहब को हम नहीं छेड़, किसी के खिलाफ कोई बात नहीं करते। हमारा टारगेट सिर्फ कादियानियत है। आप आए हैं हमारी स्ट्रीम में, बहुत शुक्रिया आपका। अगर थैंक यू सर। कादियानियत के बारे में कुछ कोई सवाल है तो जरूर नहीं नहीं कीजिए। सर, मुझे तो लाइक इस्लाम में बहुत सारी चीजें हैं, जैसे जैसे मैं थोड़ा स्टडी कर रहा हूँ, मतलब अभी तो जॉब करता हूँ आप जरूर तो। कीजिए, आप जरूर कीजिए, इंशाल्लाह मैं भी कर रहा हूँ। तो अभी फिलहाल हम आपसे ये रिक्वेस्ट करेंगे कि हाँ हमारे हाँ, बहुत सारे ऐसे चैनल्स पर हमारे बहुत सारे ऐसे कोई लोग एक मौजूद हैं। चैनल सर ऐसा है जो हमारे रिलीजन के बारे में मतलब अच्छी, मतलब लोगों आप को ढंग से सुने और फिर बताएं कि ये चीजें हैं, क्योंकि जब हम कहीं आप जाते हैं व्हाट्सएप, दूसरे। आपके सामने मेरा, मेरी बात सुनिए, आपके सामने मेरा नंबर चल रहा है, वहां से आप नोट कर लीजिए। ठीक है, मुझे नहीं ये तो पर्सनल नोट कर लिया में सर मैंने, हाँ। मैसेज, अब सुन तो लें, देखिए मेरी बात तो सुन लें। तो अब मैं आपको बता दूंगा कौन कौन से चैनल जो हैं जिन पर आपकी बातों का जवाब मौजूद है। हम तो अपने चैनल पर कादियानियों को बुलाते हैं कि आइए, आपने मेरी जिंदगी के इतने साल जो मैंने आप में गुजारे हैं, मुझसे गुफ्तगू कीजिए। इसी तरह हम आपको चैनल के नाम बताएंगे, वहां जाइएगा, उनमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आपके सवालों के जवाब देने के लिए बेचैन होंगे। तो जी सर। बेशक आप जरूर कभी कभी कादियानी के बारे में कुछ पूछना हो तो जरूर आइएगा, हम आपको बताएंगे। बहुत शुक्रिया आपका। वैसे भी हमारी स्ट्रीम का चूंकि जुम्मे वाले दिन डॉक्टर साहब का लेक्चर होता है, तो लेक्चर में तो हमारे इस किस्म का हम वो नहीं करते सवाल जवाब। बहुत शुक्रिया आप आए। थैंक यू मौलाना सर। कासम साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे जी? अच्छा, पहले तो मैं ये जज साहब से ये गुजारिश करूंगा कि देखें, हर किसी स्ट्रीम का अपना टॉपिक और अपना मौजू होता है, कोई भी अपने मौजू से हटना नहीं चाहता। जैसे मिसाल के तौर पर आप वहाँ जाएंगे आमिर हक साहब के चैनल पे, तो वो आपको कादियानियत पे भी जवाब देगा, इल्हाद पे भी देगा। आप मुफ्ती यासिर नदीम साहब के चैनल पे जाएंगे, मुफ्ती अब्दुल्ला मिनहाज साहब के चैनल पे जाएंगे, तो वहाँ आपको ये चीज़ें उसके बारे में गुफ्तगू होगी, कादियानियों के बारे में नहीं होगी। मैं भी जाता हूँ और मुल्हिदीन के मामले में मैं भी गुफ्तगू करता हूँ, लेकिन इस वक्त जो ये हमारा चैनल है ना, ये चैनल कादियानियत के मौजू पर है। तो अव्वल तो मुझे इनका सवाल समझ नहीं आया कि इनका सवाल क्या है, लेकिन अगर हम इनके सवाल के जवाब में लगेंगे तो फिर हमारी एक मुस्तकिल स्ट्रीम हो जाएगी। जाहिर है कि हर किसी का अपना एक महदूद वक्त होता है जिसके अंदर वो गुफ्तगू करता है, और नहीं आप सर, एक जी, माजरत और एक चाहूंगा, तरह मुझे पता नहीं था सर। जी बोले। माजरत चाहूंगा सर, मुझे पता नहीं था, लेकिन सर क्या है ना कि कई बार लोग एक स्पेसिफिक टॉपिक उठाते हैं, लेकिन लोगों के मन में क्वेश्चंस कुछ और होते हैं, और जब जवाब कोई देता है तो फिर उस जवाब से भी कई बार क्या होते हैं कि सवालात उठते हैं। तो प्रॉब्लम वो है कि अपना हम लोग का कोई ऐसा चैनल नहीं है कि जैसे मेरे, अभी हम लोग क्या है अपने माशरे से निकल के बाहर के लोगों के साथ जॉब करते हैं, ठीक है, जो लोग हमारे मजहब से नहीं है, फिर भी लोग डिस्कस करते हैं, कभी बात करते हैं, कुछ सवालात आते हैं जहन में, तो पूछने जाएं तो किससे जाएं। मौलवी हजरात जो हमारे अच्छा, यहाँ पे जैसा हैं मैं उनको भी इतना इल्म नहीं होता है चीजों का।
नहीं, बात ये नहीं है। अव्वल तो ये है ना कि आपका जो इश्काल है, मैंने आपको बताया सच वाले के साथ 2 दफा मेरा मुनाजरा हुआ है, शायद आपने सुना भी हो। सच वाले को जानते हैं आप? हाँ, वहां भी एक बार गया हूँ मैं, वो तो बोलते हैं सब कुछ छोड़ हाँ, दो। ठीक है ना, उनके साथ मेरा 2 दफा मुनाजरा हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह उनको मैंने बहुत बुरी शिकस्त दी है, लेकिन वो चैनल था मुल्हिदीन का। तो मुल्हिदीन के चैनल पे अगर हम जाएंगे और कादियानियत की बात करेंगे तो हमें रोकेंगे कि आप हमारा रुख दूसरी तरफ मोड़ रहे हैं। अव्वल तो मुझे आपका सवाल समझ नहीं आया, अगर शम्स भाई इजाजत दे तो हम आपके सवाल पे चल सकते हैं। शम्स भाई? जी लामा साहब, बिल्कुल आपको इजाजत है, क्योंकि मैं तो ये कह रहा था कि डॉक्टर साहब का लेक्चर चूंकि या तो इनको किस दिन फिर टाइम दे दिया जाए अलहदा। कोई बात नहीं सर, इनके मुझे टाइम चाहिए होगा, आप जब बोले तब मैं आता हूँ सर, माजरत के साथ, नहीं, मुझे पता इनका नहीं था सवाल सर। सवाल आपका सवाल क्या है? मेरे जी, तो एक कई सवाल सारे पूछिए जी। सवाल हैं सर, एक सवाल नहीं है, मेरे कई सारे सवाल हैं सर। अब जहन देखे में ना, बहुत ये सारे। आपके कई सारे सवाल का मतलब ये है ना कि अब हम अपना रुख आपकी तरफ मोड़ दें। नहीं नहीं सर, इसी ऐसा चीज से हम भाग रहे हाँ। इसी चीज से हम भाग रहे हैं ना कि हमारा रुख दूसरी तरफ ना हो जाए। अब नहीं चूंकि इस सर, पे आज चैनल काम कर रहा है और आज सर आप फर्स्ट जानते डे भी हैं, आपका फिर चैनल, उसके बाद ये फर्स्ट डे ये चैनल मुझे मिला देखिए यूट्यूब पे आपको। सर्च करते हुए, तो हाँ जी जी, मैं आप जो है ना मौजू से आपको हट कर आए हैं ना, अगर कोई जी एक जी आध जी जी सवाल हो सर। तो उस पर गुफ्तगू हो जाए। अब देखिए हमारे स्ट्रीम का टाइम खत्म हो चुका है, अब हम इस सिलसिले को शुरू करेंगे तो ये कितना लंबा चलेगा। तो इसलिए आपसे गुजारिश ये है कि जो इस सिलसिले में, अव्वल तो ये है कि अगर आप वाकई हक के मुतलशी हैं, एक तरफ आप कहते हैं मैं हक के मुतलशी हूँ, दूसरी तरफ आमिर हक ने आपको काफिर लिख दिया तो आप कह दिया तो आपने काफिर लिख दिया, तो इसका मतलब ये है कि आप अपनी मंजिल तक पहुंच गए हैं ना। आ, पता क्या नहीं, ख्याल है मुझे तो आपका? एग्जैक्टली काफिर का भी मतलब नहीं पता जनाब कि क्या होता है। उन्होंने बोला कि मुनाफिक और काफिर बोला मेरे को, तो मैंने नहीं, मैं तो ये कह रहा हूँ ना कि आमिर भाई ने आपको काफिर कह दिया तो आपने काफिर लिख दिया, तो आप हक के मुतलाशी कैसे हैं? आप तो हक तक पहुंच चुके हैं। मौलाना इसका धर्म पूछिए। जी काफिर साहब, आपका धर्म धर्म क्या तो है? उन्होंने बता दिया अरे ना। देखिए नहीं नहीं, स्टार्टिंग में देखिए मैंने इनको बता कुछ दिया कही सर। नहीं, एक इनको एक कुछ कहिएगा मौलाना, नहीं। इलियास राव जी, साहब, ये बंदा जो है ये हक की तलब में आया है, ये हक की तलब में आया है। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको अपने मतलब तक पहुंचाए। लेकिन मेरा सवाल यहाँ ये बन रहा है कि आपको आमिर हक साहब ने लिख दिया काफिर, कह दिया काफिर, तो आपने लिख दिया काफिर, तो इसका मतलब ये है कि आप अपनी मंजिल को पहुंच गए। सर मौलाना ये भी इसका शायद बात जानने की है। एक मिनट एक मिनट। हम्म, अभी आपने हाँ कहा कि मेरा धर्म ही कोई नहीं, और उसके 1 मिनट के बाद आप भूल गए। आपने कहा कि जब पे मुझसे लोग मेरे धर्म के बारे में पूछते हैं तो मैं जवाब नहीं दे पाता। तो जनाब आपका कोई धर्म तो है ना? आप तो जात बयानी से हमेशा करते हैं। मैंने आमिर हक की स्ट्रीम में भी आपको देखा है, वहां भी आपने यही टोन चलाई थी। जी बताइए, ये आपने झूठ बोला है, पहले इस पे माजरत कीजिए, आपके सवालों का जवाब क्या देंगे। एक क्या सवाल झूठ बोला सर? आपने ये कहा कि मेरा कोई धर्म नहीं, राइट? मतलब लोग, आपको लोग मानते हैं कि आप एक धर्म से हैं, लेकिन आपका दिल और आपका ऊपर वाला जानता है ना कि आप किसी को मानते हो कि नहीं मानते हो। वो आपका और आपके खुदा के बीच का मामला है ना। जो आपको ये किस ऊपर धर्म पे वाले से मानते क्या मुराद है ये आपका? इलियास ऊपर साहब वाले आप से थोड़ा मुराद खामोश हो ये है जाइए। सर, जी मैं और मेरा अल्लाह, मेरे दिल में क्या जी है वो जानता है। ठीक है, मैं उसको मानता हूँ कि नहीं मानता हूँ। ठीक है, मेरे नाम से या मैं किसी माशरे में रहता हूँ उससे लोग दुनिया वाले जज करते हैं कि मैं किस रिलीजन से हूँ, कहाँ से आता हूँ, नहीं आता हूँ। यानी मेरे कि आप परिवार में अल्लाह लोग को मुझको मानते जज हैं? करते हैं। जी जी जी, यानी आप अल्लाह को मानते हैं? अ, जी कह सकते हैं, बट नॉट 100%, क्योंकि एक चीज तो मैं मानता हूँ कि कोई तो खुदा है हाँ दुनिया में जिसकी वजह से पूरी कायनात चलती है। ठीक है, फिर इस पे इश्काल क्या है आपको? शिकायत मेरी ये है कि अगर वो खुदा इतना बड़ा इतना महान है, तो कोई आदमी मेरे खुदा को कुछ भी बोल देता है, या मैं नमाज पढ़ता हूँ नहीं पढ़ता हूँ, मेरी दुआ कबूल होती नहीं होती है, मैं दुआ करता हूँ नहीं करता हूँ, मैं क्या करता हूँ, मैं रोजा रखता हूँ नहीं रखता हूँ, उस जी खुदा को क्या इससे कोई फर्क पड़ता है जिसने पूरी कायनात बनाई है?
ٹھیک ہے. اگر اس دنیا میں کوئی ایک چھوٹا سا انسان, چھوٹا سا جیو, کوئی بھی مذہب کو ماننے والا ہو, اگر وہ میرے خدا کا اپمان کرتا ہے یا سمان کرتا ہے, اس سے اس کو کیا فرق پڑتا ہے؟ کوئی فرق نہیں پڑتا. ہاں, وہ تو ہر چیز سے اوپر ہے نا. ہاں تو کوئی فرق نہیں پڑتا نا. مخلوق اگر خدا کی عبادت کرے اس سے خدا کی شان میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا, اور اگر مخلوق خدا کی نافرمانی کرے تو اس سے خدا کی ذات میں کوئی کمی نہیں ہوتی, کوئی فرق نہیں پڑتا. جی سر, ہاں میں بھی یہی لیکن سمجھتا ہوں مخلوق کے سر. اپنے اوپر یہی تو ہمارا اسلام کا عقیدہ ہے. کیا اعتراض ہے اس پر آپ کو؟ نہیں, اعتراض یہ ہے کہ جو اتنے سارے لڑائی جھگڑے دنگے ہوتے ہیں, پھر وہ کیوں ہوتے ہیں؟ کون سی جس نے لڑائی پوری جھگڑے دنگے؟ کائنات بنائی وہ جب چاہے گا تب لوگ جس دین میں ڈالنا چاہے گا اس کو ایک سیکنڈ نہیں لگے گا کسی کا دین بدلتے ہوئے. وہ تو ٹھیک اتنا ہے, آپ کا پاورفل سوال ہے. اب مجھے, ہاں ٹھیک ہے, آپ کا سوال مجھے سمجھ آ گیا. ٹھیک ہے, جی اب سر. دیکھیے, ایک ہے اللہ کی قدرت. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے نا کہ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. اگر اللہ چاہتے تو سارے کے سارے لوگ مسلمان ہو جاتے. جی ٹھیک ہے, ایک ہے اللہ کی قدرت. لیکن اللہ نے جو انسان کو پیدا کیا ہے نا میرے بھائی, اللہ نے انسان کو پیدا کیوں کیا؟ دیکھیں, ہمارے مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ ایک طرف فرشتے موجود تھے, انسان کو بنانے کی ضرورت کیا تھی؟ اللہ رب العزت نے فرمایا فَأَمَّا مَنْ أَعْطَىٰ وَاتَّقَىٰ وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَىٰ فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَىٰ. جو آدمی اللہ کے راستے میں خرچ کرے, تقوی اختیار کرے, تو ہم اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں. اور جو بخل کرے, اپنے آپ کو مستغنی سمجھے اور سچی بات کو جھٹلا دے, ہم اس کے لیے جہنم کا راستہ آسان کر دیتے ہیں. دیکھیے, اللہ نے انسان کو پیدا کیا, اس کو اختیار دے دیا. دیکھیے, جب انسان نہیں تھا نا اس وقت بھی اللہ تھا, اتنا تو آپ بھی مانتے ہوں گے. ہاں اللہ کا وجود انسان کے وجود پر موقوف نہیں ہے. اللہ نے جی انسان کو اختیار دے دیا, اپنے اختیار سے یا وہ جنت والا راستہ پسند کرے گا یا جہنم والا راستہ پسند کرے گا, یہ وہ اپنے جی اختیار سے کرے گا. جو اپنے اختیار سے جنت والا راستہ پسند کرتے ہیں, اللہ اس کے لیے جنت والا راستہ آسان کر دیتے ہیں. جو اپنے اختیار سے جہنم والا راستہ پسند کرتا ہے, اللہ اسے جہنم والا راستہ آسان فرما دیتے ہیں. کیسے؟ مثال کے طور پر آپ کے پاس گاڑی ہے, آپ اپنے گھر سے نکلے اور آپ دہلی جانا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, جی لیکن آپ قصدن دہلی کے راستے کو چھوڑ اور بمبئی کے راستے پہ نکلے. تو اب دیکھیں, بمبئی کے راستے پہ جب آپ اپنے اختیار سے نکل رہے ہیں نا, آپ کو پتہ ہے کہ مجھے جانا دہلی ہے, لیکن دلی جانے کے بجائے آپ نے بمبئی کا راستہ پکڑ لیا. اب جی بمبئی جناب, کے راستے میں آپ کو پیٹرول پمپ بھی ملے گا نہیں ملے گا؟ بالکل. جو سہولیات آپ کو دلی کے راستے میں ملنی تھی وہ ساری سہولیات آپ کو بمبئی کے راستے میں بھی ملے گی. لیکن آپ دلی تک نہیں پہنچیں گے کہاں پہنچیں گے آپ؟ جو غلط راستہ بمبئی چنا پہنچیں. تو آپ غلط راستے پہ جائیں گے. بالکل. ہاں, یہی بات ہے. اب دیکھیں, اللہ تعالیٰ کسی کو مجبور نہیں کرتا. آپ جو بات کر رہے ہیں نا, آپ اللہ کی قدرت کی بات کر رہے ہیں. اللہ کی قدرت یہ ہے کہ اگر لوگ دنگے فساد کرے, گناہ کرے, تو اللہ ان کو ختم کرے. تو پھر آزمائش کہاں سے ہوا؟ جی آزمائش تو تب ہوگا نا کہ جب اللہ بندے کو اختیار دے دے, بھائی یہ راستہ دلی کو جا رہا ہے, یہ بمبئی کو جا رہا ہے. آپ دلی کے راستے پہ جائیں گے تو بھی آپ کو روڈ ملے گا صحیح, تو بھی آپ کو ہوٹل ملیں گے, تو بھی آپ کو پیٹرول ملے گا. آپ قصدن اگر دلی کے راستے کو چھوڑ کر بمبئی کی طرف چلیں گے تو بھی وہ ساری چیزیں آپ کو ملیں گی نا. تو اب اللہ جی رب العزت روکنے پر قدرت تو رکھتے ہیں, لیکن اللہ نے انسان کو اسی آزمائش میں ڈالنے کے لیے پیدا کیا تاکہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے اختیار سے کون سا راستہ چنتا ہے. آپ کو میری جی بات سمجھ آ گئی؟ جی جناب. لیکن ایک چیز میں اور ہمیشہ میرے دماغ میں رہتا ہے کہ جی جی خدا نے اچھا اتنی سندر مولانا صاحب ایسا کائنات کیجئے, بنائی ہے. مولانا صاحب ٹائم کافی ہو گیا ہے, ان کے ایک سوال کا آپ نے جواب دے دیا ہے, سوال تو ہاں آگے ہاں بہت سارے نکلتے جائیں گے. اچھا میں آپ شبش سب بھائی, سے یہ بندہ جو ہے نا, میں ایک بات آپ کو بتاؤں, یہ بندہ مجھے مخلص لگ رہا ہے اور اس بیچارے کے ذہن کے اندر اشکالات ہیں. پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ دیکھیں, اس کا جواب تو میں نے آپ کو دے دیا. میرے خیال میں آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کسی کو مجبور نہیں کرتے اسلام پر. اگر مجبور کرے تو سارے کے سارے مسلمان ہو جائیں گے, لیکن جس مقصد کے لیے کائنات بنی ہے نا, پھر وہ مقصد پورا نہیں ہوگا, بندے کی آزمائش پوری نہیں ہوگی. میں ہاں آپ کو ایک سر, آسان سی بات, جی بولے.
मैं भी यही शम्स भाई सोचता थोड़ा हूँ बोलने कि जी खुदा ने इतनी सुंदर कायनात बनाई है, एक एक जी चीज जी को संवारा है। हम जी इंसानों को जिस चीज की जरूरत है, हवा की, पानी की, कपड़े की, एंटरटेनमेंट की, सब कुछ हमको मुहैया करवाया है, ठीक है। जी फिर हम उस कायनात को बिगाड़ने का कोशिश क्यों करते हैं? इतना सुंदर जो कायनात का चेहरा है उसको खराब करने का कोशिश क्यों करते हैं? हमारे तो भाई यही जो जी जी यही हमारा सवाल है कि क्यों करते हैं। हम तो यही कहते हैं कि ना करें ना, वो तो हम पे मौकूफ है। अब कोई आदमी गलत रास्ते पे चले तो इसमें खुदा का क्या कसूर है जी? हाँ, तो आप अब मुझे वैसे वही मेरा नियत क्वेश्चन मालूम होता दे है रहे हैं कि जी जी जो बोले लोग ये सिखाते हैं कि लाइक किसी भी रिलीजन के नाम पे, ठीक है, दूसरों को मार दो, काट दो, कुछ भी कर दो, ठीक है, जो जहां पे मेजोरिटी में है अपनी माइनॉरिटी को कुचलने का कोशिश करता है हर जगह। मैं किसी एक का साइड नहीं ले रहा हूँ, वो जी लोग ऐसा क्यों करते हैं? देखिए गलत है। हमारा इस्लाम इस चीज की हमें कतई इजाजत नहीं देता। अब आप आएंगे जाएंगे जिहाद के फलसफे के ऊपर, तो इस्लाम के जितनी भी फतूहात हुई हैं ये तकरीबन रद्द अमल पर हुई है। देखिए नबी अलैहिस्सलाम मक्का मुकर्रमा में 13 साल रहे, आपने कोई जिहाद नहीं किया। मदीना मुनव्वरा आए, 2 साल मजीद रहे, आपने कोई जिहाद नहीं किया। 15 साल हो गए, अब बाकी 10 साल की जिंदगी बची है। तो अब नबी अलैहिस्सलाम जब गए वहां हुकूमत कायम हुई। आप मुझे बताएं कि जो हुकूमत होती है आपके इंडिया के अंदर, एक हुकूमत है, आपके यहाँ मुसलमान भी रहते हैं, मुल्हिद भी रहते हैं, हिंदू भी रहते हैं, सिख भी रहते हैं, लेकिन कानून के पाबंद तो सब है ना। अगर जी कोई जनाब। एक हिंदुस्तान के अंदर उनके कानून को तोड़ेगा तो कानून हरकत में आएगा या नहीं आएगा? जी जनाब। हरकत में आएगा ना। बस यही चीज है कि जो इस्लाम के रास्ते में जो कुफ्फार रुकावट बनते थे तो उनके लिए फिर इस्लाम का कानून हरकत में आया है। बाकी दूसरे लोग ऐसे क्यों करते तो इनका जवाब आप उनसे मांगिए। जी जनाब, और बहुत बहुत धन्यवाद जनाब। और भी बहुत क्वेश्चन थे, मैंने यही पूछा आमिर साहब से कि जी हम, पहले तो मैं जो है पाकिस्तान से हूँ, ठीक है। मैंने पूछा आमिर साहब से कि हम अल्लाह को मानने वाले हैं तो हम चाइना, अमेरिका इस जैसी ताकतों के चरणों में, उनके पैरों में क्यों झुकाते हैं? हमारे तो अकीदे में किसी के सामने झुकना नहीं लिखा है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप तो बिल्कुल इस सही बात कह रहे हैं। पे देखिए जिसका आप देखिए ना, मेरी एक बात सुने, आप जो एतराजात कर रहे हैं आप मुसलमानों पे कर रहे हैं। आप मुसलमानों के नहीं, आप इस्लाम पे अगर कोई एतराज हो तो आप वो करें। इसलिए कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़या तो आपने सुना होगा, नबी अलैहिस्सलाम के वाक़यात आपने सुने होंगे। मैं भी पाकिस्तान से हूँ, ठीक है। अब अगर कोई जी मुसलमान ऐसा काम करता है कि वो गैर के आगे झुकता है, इस्लाम इस बात की इजाजत नहीं देता। बल्कि हमें तो इस्लाम की तालीम यह है कि अल इस्लाम यअलू, इस्लाम दूसरे मज़ाहिब के ऊपर बुलंद होता है, वला युअल्ला अलैहि, इस्लाम के जी ऊपर कोई दूसरा बुलंद नहीं होता। एक होती है मुसलमानों की कमजोरियां और एक होती है इस्लाम की कमजोरियां। हम मुसलमानों की कमजोरियों को अगर देखेंगे ना तो आप कभी भी इस्लाम की तरफ नहीं आ सकते। जी बात समझ जनाब। आ रही है? हाँ, आप अगर मुसलमानों की कमजोरियों को देखेंगे तो आप कभी भी इस्लाम की तरफ नहीं आ पाएंगे। और मैंने आपको बताया कि मैंने आपके लहजे में एक इखलास देखा। हालांकि हमारे मौलवियों के बारे में कहा जाता है कि मुतशद्दिद होते हैं। मैं मौलवी हूँ, ये सामने मौलाना कासिम भी लिखा हुआ है, लेकिन मैंने इनसे कहा नहीं भाई आप इनको यहाँ रहने दें और इनसे ये है कि हम गुफ्तगू करेंगे। तो मैं तो ये जी महसूस कर रहा हूँ कि आप अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जवाबात को सुन भी रहे हैं और तस्लीम भी कर रहे हैं। ऐसे ही है, सर, 100% सेटिस्फाई। यही है ना। तो अब आप मुसलमानों को न देखें मेरे भाई, आप इस्लाम को देखें। ये आखिरी जमाने के हम मुसलमान हैं। आप अगर हमें देखेंगे ना तो आप इस्लाम से मुतनफिर हो जाएंगे। हम लोग मुसलमानों को देखकर मुसलमान नहीं हुए, हम नबी अलैहिस्सलाम को देखकर मुसलमान हुए, हम सहाबा हाँ। की जिंदगी को देखकर मुसलमान हुए, हम जी कुरान को जनाब। देखकर मुसलमान हुए। जी जी जनाब, लेकिन हमारे जी कुछ हजरात हैं, अब मैं उनको किसी नाम से नहीं बांधूंगा, लेकिन वो लोग जी ऐसा करते हैं जनाब कि एक के यहाँ पे आप जाते हो, जैसे मैंने नाम लिया अभी आमिर साहब हम्म, का, किसी और के यहाँ जाओ तो वो बोलते हैं कि अच्छा उसके यहाँ गए थे, उन्होंने तो खूब धोया होगा। दूसरे बोलते हैं कि हम धोएंगे, मतलब नहीं भाई हम हमारे धोने के कुछ लिए नहीं है। देखिए आपने हमारा कादियानियों के बारे में सुना, अल्लाह की कसम हमारे हम सिर्फ इखलास के लिए हैं।
ہم صرف خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں، اگر ایک بندہ بھی میرے ہاتھ پہ اسلام قبول کر گیا نا میرے بھائی، خدا کی قسم میرے نجات کے لیے کافی ہے۔ ہم کوئی شہرت نہیں چاہتے بھائی، ہم دعوت کے لیے آئے ہیں، ہم لوگوں کو دعوت دینا چاہتے ہیں۔ دیکھیے آپ مجھ سے اگر کوئی بات پوچھے اور میرے پاس اس کا جواب نہ ہو تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کا جواب ہے نہیں، اس کا جواب ہے لیکن مجھے نہیں آتا، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس کا جواب مجھے نہیں آتا۔ تو برائے مہربانی اگر آپ افراد کو دیکھیں گے نا تو افراد تو کسی مذہب میں بھی اکثریت میں آپ کو گمراہ نظر آئیں گے۔ ہم مسلمانوں کا دفاع نہیں کر رہے میرے بھائی، ہم اسلام کا دفاع کر رہے ہیں۔ ہاں بٹ جناب، جو ہمارے حضرات ہیں اگر کسی کے من میں کچھ سوالات آتے ہیں تو ان کو ان کی انسلٹ کرنے کے بجائے، ان کو دھونے کے بجائے اگر پہلے ایک بار جو ہے تسلی سے ایک بار ان کی بات سن لیں پھر جواب دیں تو تھوڑا سا مجھے لگتا ہے کہ زیادہ صحیح ہوگا، کیونکہ ہمارے جیسے بہت لوگ ہیں جو اس وجہ سے دوبارہ لوٹ کے ان کے چینلوں پہ نہیں جاتے، نہیں سنتے، کیونکہ پہلی بار میں ہی ان کو اس طرح سے رگڑتے ہیں، پھر بولتے ہیں کہ ہم نے کوئی ایسی بات نہیں ہے ہماری طرف سے، بلکہ میں شمس بھائی کو یہ اجازت دے دیتا ہوں کہ وہ آپ کو میرا نمبر دے دے۔ آپ کراچی میں کہاں ہوتے ہیں؟ سر پاکستان میں کہاں ہوتے ہیں؟ ابھی اچھا کوئی مسئلہ نہیں ہے، لاہور میں ہوتا ہے، تو آپ تو شمس بھائی کے پڑوسی جہاں تک شمس بھائی کا تعلق ہے نا یہ تو قادیانیت کے خلاف ہی کام کر رہے ہیں، اور جہاں تک میرا تعلق ہے تو یہ ملحدین کے خلاف، یہ آپ کے جو اشکالات ہیں نا، یہ آپ کے جو اشکالات ہیں یہ ملحدین والے اشکالات ہیں۔ شمس بھائی سے تو میں 1 گھنٹے کا جو لگ بھگ ایک سن رہا ہوں اتنے ٹائم سے، میں تو یہی کہوں گا کہ یہ کسی کے خلاف نہیں ہے، یہ تو اتھینٹک بات کر رہے ہیں، ان کے پاس کتابیں ہیں جو لکھی ہیں، وہ ریفرنس کے ساتھ بات کر رہے ہیں، تو سچ کی بات کر رہے ہیں، حق کی بات کر رہے ہیں، اور نام سچ اور حق رکھ لینے سے کوئی سچ نہیں ہو جاتا۔ تو آپ کو کیا بولوں شمس بھائی جان، اب میرے خیال میں آپ کو دیکھیں شمس بھائی، آپ نے جو بات کی نا تو اس کا خلاصہ میں نے آپ کو یہ بتایا کہ اللہ نے اس کائنات کو جو بنایا ہے نا، اگر یہ جبری چیز ہو کہ آپ نے ضرور بھی ضرور ایسا کرنا ہے، اگر یہ جبری چیز ہوتی تو کائنات بنانے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ اللہ نے انسان کو اختیار دیا ہے، دونوں راستے دکھا دیا اور دونوں راستوں پہ چلنا آسان کر دیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن چلے گا وہ اپنے اختیار سے، اس راستے پہ چلے گا تو جہنم پہنچے گا، اس راستے پہ چلے گا تو جنت پہنچے گا۔ یہ اختیاری چیز ہے، اس میں اللہ کا کوئی جبر نہیں ہے، اگر جبر ہے تو پھر مخلوق کو پیدا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میرے خیال میں ایک جواب تو آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ دوسری بات آپ نے جو کی وہ آپ مسلمانوں کی کمزوریاں بیان کر رہے ہیں، ہم چائنا کے آگے جھک رہے ہیں۔ اب میں آپ کو ایک آسان سی مثال دے رہا ہوں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آئے، ان کے کپڑوں پر پیون لگے ہوئے تھے، وہ سواری کو مہار سے پکڑے ہوئے غلام سواری پہ سوارے اور ان کو لے کر وہ آ رہے ہیں، اور وہاں ساتھیوں نے کہا حضرت عمر سے کہ آپ کے لیے ہم ذرا اونچی جگہ تعمیر کرتے ہیں تاکہ آپ اس پر بیٹھیں اور لوگ آپ سے گفتگو کریں۔ انہوں نے کیا جواب دیا؟ فرمایا نہیں، اللہ نے ہمیں اسلام کے ذریعے عزت دی ہے، اور جب بھی ہم اسلام کے علاوہ کسی اور مذہب کو چاہیں گے اللہ ہمیں ذلیل کر دیں گے۔ اسلام کا فلسفہ یہ ہے۔ آج اگر کوئی مسلمان اس فلسفے سے ہٹ کے جا رہا ہے تو اس کا اعتراض اسلام پر نہیں آئے گا، وہ مسلمان پر ہوگا۔ مسلمانوں میں کمزوریاں ہیں، آپ مسلمانوں کی کمزوریوں کو نہ دیکھیں، آپ اسلام کی مضبوطی کو دیکھیں۔ اب مثال کے طور پر جیسے آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ ایک تو ماشاءاللہ آپ نے وہ لفظ کافر مٹا دیا، مجھے اس سے بڑی خوشی ہوئی کہ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ اب ایک آدمی ہے، اس کو اپنی تخلیق کا علم ہی نہیں ہے، میں کس مقصد کے لیے پیدا ہوں۔ دیکھیے چونٹی جب جا رہی ہوتی ہے نا، چونٹی سب سے چھوٹی مخلوق ہے، آپ اس کو دیکھیں اس کا بھی کوئی ہدف ہوتا یا نہیں ہوتا؟ جی بالکل، ایک چونٹی کا تو کوئی ہدف مقرر ہے، تو اس بڑی کائنات کو، اس اشرف المخلوقات کو، جیسے آپ نے کہا کہ اللہ نے ہمیں اتنا حسین نظام دیا، اس اللہ نے ہمیں پیدا کیا، وہ اللہ ہمیں کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے، بارش برسا رہا ہے، یہ ساری چیزیں اللہ رب العزت کی طرف سے ہمیں آ رہی ہے، اور ہمیں اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے، تمام مخلوقات پر اللہ نے ہمیں فضیلت عطا فرمائی ہے، تو کیا ہمارے پیدا کرنے کا مقصد یہی دنیا کی زندگی ہے؟ اتنا تو آپ مانتے ہیں نا کہ کوئی پاور ہے، بس اسی پاور کو خدا کہتے ہیں، آپ اس کو جو بھی نام دے۔
آپ اس کو اللہ کہے، آپ اس کو خدا کہے، آپ اس کو بھگوان کہے، آپ اس کو جو ایشور کہے، جو بھی کہے، ہے وہی، طاقت وہی ہے. تو کیا اس خدا نے ہمیں بغیر کسی مقصد کے پیدا کیا ہے؟ ایک سوچنے کی بات ہے نا. آپ خود جی سوچیں. جی ایسے جناب جی ہاں، ایسے آدمی آپ اپنی زندگی پہ بھی اگر سوچیں گے تو آپ کو ایک مایوسی ہوگی، پتہ نہیں میں کیوں پیدا ہوا، میرے پیدائش اور تخلیق کا مقصد کیا ہے. اللہ نے اس جی کائنات کو بے غرض پیدا نہیں کیا. اچھا، اب کہانی کیا ہے کہ ہم اللہ کو سمجھتے ہیں اپنی عقل سے. شمس بھائی مجھے تھوڑا سا ٹائم چاہیے ہوگا. ہم اللہ کو پہچانتے ہیں اپنی عقل سے، یہی بات ہے نا؟ جی جناب. ہاں. اب دیکھیے، انسان جو علوم حاصل کرتا ہے نا میرے بھائی، ان علوم کے حاصل کرنے کے کچھ اسباب اور ذرائع ہیں. کوئی چیز ٹھنڈی ہے، نرم ہے، یہ چھونے سے پتہ چلتی ہے. خوشبودار ہے، بدبودار ہے، یہ کس سے پتہ چلتی ہے؟ یہ سونگنے سے پتہ چلتی ہے. آواز اچھی ہے بری ہے، یہ سننے سے پتہ چلتی ہے. ایسے ہی ہے، کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں ان چیزوں سے پتہ چلتی ہے. اب ایک آدمی کو آپ نے دیکھا، وہ بڑا خوبصورت ہے، مثال کے طور پر شمس بھائی ماشاءاللہ، اللہ نے ان کو روب اور جمال اور جلال ساری خوبیاں انہوں نے جمع کر رکھی ہے. روب بھی ہے نا، جلال بھی دماغ ہے، بھی ہے سر، جمال بھی. بہت ہاں، خوبصورت دماغ. ماشاءاللہ. اب آپ نے دیکھا تو آپ کو کس سے پتہ چلا کہ شمس بھائی خوبصورت ہے؟ ان کی آواز سن آنکھوں سے کے. چلا، آنکھوں جی، سے چلا. آواز کا آنکھوں پتہ سے آپ تو کو چہرے کانوں کا سے. پتا چلا. ہاں وہی لیکن چہرے کا دماغ نا. کا جو ہاں. اچھا ایک منٹ، آپ کو اس شمس بھائی کا پتہ چلا آواز سے کہ اس کی آواز بھی اچھی ہے. اگر اس کی خوشبو یا بدبو آپ کے قریب ہے تو آپ سمجھ جائیں گے انہوں نے عطر لگائی ہوئی یا بدن پہ کوئی گندگی لگی ہے. یہ سونگنے سے پتہ چلتا ہے. آپ نے ہاتھ ملایا تو شمس بھائی کا جسم گرم معلوم ہوا، یہ ہاتھ لگانے سے پتہ چلا. اس کو کہتے ہیں ہوا سے ظاہرہ. ٹھیک ہے، یہ آپ کو پتہ چل گیا. اب آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ اس شمس بھائی کا کوئی وائی فائی پاسورڈ بھی ہوگا، ہے یا نہیں ہے؟ بولے بالکل. جی جناب. جاوید بھائی، آپ کو پتہ چلے گا نا اس شمس بھائی کے والد صاحب بھی ہوں گے، ان کا بھی کوئی نام ہوگا. یہ پتہ چل رہا ہے جی نہیں چل رہا ہے؟ ان جی کا کوئی جناب. فون نمبر بھی ہوگا. ٹھیک ہے، ان کا کوئی موبائل نمبر ہوگا، ان کا شناختی کارڈ نمبر ہوگا، ان کا کوئی مکان نمبر ہوگا. یہ ساری چیزیں آپ کو عقل میں آ رہی ہے نا؟ تو جو چیزیں ہاتھ لگانے سے، سونگنے سے، دیکھنے سے پتہ نہیں چلتی، وہ عقل سے پتہ چلتی ہے. اب بات سمجھ آئی؟ جی اچھا، اب کچھ چیزیں وہ ہوتی ہے جو عقل سے بھی آگے ہوتی ہے، جو عقل سے بھی پتہ نہیں چلتی، تو وہاں وحی کی ضرورت پڑتی ہے میرے بھائی. بات سمجھ آ رہی ہے؟ جو چیزیں جی عقل سے معلوم نہ ہو تو وہاں وحی کی ضرورت پڑتی ہے. اس وحی کو ماننے کا نام اسلام ہے. اب ہم لوگ اسلام کے منکر کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ وہ ہمارے عقل میں نہیں آتی. تو آپ خود مجھے بتائیں، آپ کو کسی ایشور نے، خدا نے، بھگوان نے پیدا کیا ہے تو عقل بھی اسی نے پیدا کی ہے. تو دیکھیے، جی عقل کا دائرہ کار یہ عقل کل نہیں ہے. جہاں عقل کی انتہا ہوتی ہے وہاں سے خدا کی قدرت کی ابتدا ہوتی ہے، اور یہ اگلی زندگی یہاں وہی کے سے پتہ چلتا ہے. اب میں نے سچ والے سے یہ سوال پوچھا تھا نا کہ سچ والے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہمیں نظر نہیں آتا ہم اسے کیسے مان لیں؟ یہ سوال آپ نے سنا ہوگا نا. جی ہاں، جس کا جسم نہیں ہے ہم اس کو کیسے مان لیں؟ یہ سوال آپ نے سنا ہوگا. جی جس کی صورت نہیں ہے ہم اس کو کیسے مان لیں؟ یہ سوال آپ نے سنا ہوگا. بولے جی ہاں. جی جی اب سوال یہ ہے کہ آپ عقل کو مان رہے ہیں نا، عقل کا جسم ہے؟ نہیں جناب. عقل کی صورت ہے؟ نہیں ہے. نہیں ہے نا. تو اب جی آپ کو عقل کا نہ جسم معلوم ہے نہ صورت معلوم ہے، عقل کو مانتے ہیں، لیکن جب اللہ کا نہ جسم ہے نہ صورت ہے تو اللہ کو ماننے سے لوگ انکار کر جاتے ہیں. میرے بھائی بات سمجھ آ رہی ہے؟ کسی چیز جی کا جناب. موجود ہونا اور بات ہے، اور اس کا جسم ہونا اور بات ہے، اس کا نظر آنا اور بات ہے. اگر آپ جسم کی وجہ سے ماننا شروع کریں گے تو پھر عقل کا بھی انکار کریں گے، حالانکہ یہی وہ عقل ہے کہ جس کی وجہ سے لوگ خدا کے وجود کا انکار کر رہے ہیں. جی جناب. اب میری بات آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ جی ہاں بہت جاوید بھائی. بہت شکریہ جناب. اتنے سالوں سے میں ہیلو، یہی سننا چاہ رہا تھا کہ مسلمان اور اسلام دو یہ چیزیں ہیں. شمس بھائی ان کی ضروری آواز نہیں آ نہیں رہی. کہ اگر یہ آپ سے میرا نمبر مان گے تو بڑے آپ دے دیجئے. آ رہی ہے آواز جناب. جی جی. جی آ رہی ہاں ہے جی. تو ایک چیز تو سمجھ آ گیا کہ مطلب
مسلمان ہونے کا مطلب نہیں کہ ہر کوئی جو ہے ایمان پہ قائم ہے اور سچا ہے. اب نہیں مجھے دیکھیں، یہی اعمال اور چیز ہے. میری ایک بات سنیں، ایک ہوتا ہے ایمان، ایک ہوتا ہے اعمال. میرے بھائی، ایمان کا تعلق ہوتا ہے دل کے ساتھ. اگر ایک شخص نے اللہ کو تمام صفات کے ساتھ مان لیا، تمام احکامات کو زبان سے قبول کر لیا، دل سے اقرار کر لیا، وہ مسلمان ہے. اب یہ کہ وہ مسلمان کس درجے کا ہے، تو یہ اعمال پر موقوف ہے. اعمال کرے گا تو درجہ بلند ہوگا، اعمال نہیں کرے گا تو درجہ پست ہوگا. کسی جی عمل کے نہ کرنے کی وجہ سے وہ کافر نہیں بنے گا، لیکن وہ فاسق بنے گا. جی جی جناب، بہت بہت اور شکریہ جناب. بہت سارے سوال کے جواب مل گئے. جی لگ بھگ 2 سال سے میں یہاں وہاں کتنے سارے جگہ گیا، کہاں کہاں نہیں گیا، لیکن اتنی سی بات آدھے گھنٹے کی کسی نے نہیں سمجھا پائی. نہیں، بلکہ شمس بھائی، اگر آپ چاہیں ان کو تھوڑا سا وقت اور بھی دے سکتے ہیں، یا ان کو میرا نمبر دے دیجیے. دیکھیے میرے بھائی جاوید صاحب، میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں، خدا کی قسم، ہم راتوں کو تہجد میں اٹھ کر آپ لوگوں کے لیے دعائیں مانگتے ہیں. کیوں؟ جی جناب. ہمارا ایک بھائی بھی اگر راستے پہ آ گیا نا، دیکھیں آپ کے اسلام سے مجھے آپ کی بھی فکر ہے، مجھے اپنی نجات کی بھی فکر ہے. شاید آپ کی وجہ سے، اگر آپ جو ہے نا ایک اللہ کے وجود کے قائل ہیں، آپ مان رہے ہیں، لیکن آپ کو جی عقل کی وجہ سے شبہات آ رہے ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ عقل کل نہیں ہوا کرتی. اللہ انسان کے عقل سے بالاتر ہے. میں آپ سے ایک چھوٹی سی بات پوچھتا ہوں. آج سے آپ 500 سال پہلے چلے جائیں، بلکہ 100 سال پہلے چلے جائیں. اگر 100 سال پہلے کوئی شخص یہ بات کہہ دیتا کہ بھائی ایک آدمی کے ہاتھ میں موبائل ہوگا، وہ یہاں سے انڈیا بات کرے گا، سعودیہ بات کرے گا، آپ مجھے بتائیں خدا کے لیے، کیا یہ بات عقل میں آنے والی تھی؟ نہیں تھی. 100 سال پہلے عقل میں آنے والی نہیں تھی نا. لیکن آج آ رہی نہیں. ہے نہیں آ رہی؟ جی. اور دیکھیں تو آگے. معلوم ہوا. جی آگے اور بھی چیزیں آئیں گی. دیکھیں آگے اور بھی چیزیں آئیں گی. پرانے زمانے میں لوگ یہ اعتراض کرتے تھے قیامت کے دن اعمال تولے جائیں گے. اعتراض ہوتا تھا عمل کیسے تولا جائے گا؟ یہ تو سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے. اس لیے کہ عمل جی تو نظر نہیں آتا، عمل تو پکڑ میں نہیں آتا. آج آپ دیکھ رہے گرمی کو تولا جا رہا ہے، سردی کو تولا جا رہا ہے، بخار کو تولا جا رہا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے یا نہیں آ رہا؟ تو معلوم ہوا کہ عقل کل نہیں ہے. اگر آج سے 1000 سال پہلے کوئی کہہ دیتا ہے کہ جی بہت وزنی لوہا ہوگا اور وہ پاکستان سے اڑ کر کے جدہ جائے گا، کوئی مانتا؟ نہیں جناب. نہ مانتا نا. لیکن آج دنیا مان رہی ہے نہیں مان رہی؟ مان رہی ہے. کہ اسی جی طریقے سے بہت سی باتیں ایسی ہیں میرے بھائی کہ جس کو آج ہماری عقل تسلیم نہیں کرتی، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں لوگ سوئے ہوئے ہیں اور جب یہ لوگ مریں گے تو اٹھ جائیں گے. بہت سی باتیں ایسی ہیں کہ جو اس کائنات سے تعلق رکھتی ہیں. جب آنکھیں بند ہو جاتی ہے نا، تو اس وقت پھر انسان کے آنکھیں کھل جاتی ہے. ہمارے حساب نہیں. سے بند ہو گئی، لیکن اس دنیا کے حساب سے کھل گئی. تو بہت سی ہاں. باتیں ایسی جو اس وقت ہماری عقل میں نہیں آ رہی، لیکن مرنے کے بعد وہ عقل میں آ جاتی. جی آپ اس کو ماضی جی پر لے کے دیکھیں نا، بہت سی باتیں جس کو ہم بالکل. تسلیم نہیں کرتے، جب تسلیم کر لیں تو جی معلوم ہوا یہ کہ بات عقل تو جو ہے یہ کھل نہیں ہے. جی ہاں، یہ بات تو صحیح ہے جناب. اور عقل بھی اس کی ایک لمٹ ہے. اس کے آگے بالکل پھر بالکل. جو ہے اس کائنات بنانے والے کی لمٹ شروع ہوتی ہے جہاں انسان کی عقل یہی ختم ہوتی ہے. چیز، بالکل جی یہی چیز آپ کو بتا رہا ہوں. عقل اللہ نے ہر جاندار کو دیا، صرف انسان کو نہیں دی میرے بھائی. بھینس کے پاس عقل ہے یا نہیں؟ آپ بتائیں. ہے. ہے، لیکن اس کی ضرورت کے مطابق ہے. گدھے جس کو ہم ہاں. بیوقوف کہتے ہیں، گدھے میں بھی عقل ہے یا نہیں ہے؟ ہاں، وہ اپنے بچے ہے، پیدا کرتے ہیں جانور، ان کو دودھ پیدا کرتا پلاتے ہے ہیں. جانو. اتنی ہر عقل ہے ان کسی کی. میں عقل، بالکل میرے بھائی، ہر کسی میں عقل ہے. لیکن انسان کی عقل ان کے بنسبت کچھ زیادہ ہے. انسان عقل کل نہیں ہے، پوری عقل اس کے پاس نہیں ہے. اس کی ضرورت کے مطابق اللہ نے اس کو عقل دی ہے. جی بہت بات بہت سمجھ آ شکریہ گئی آپ سر. کو؟ آپ کا سر ایک ایک لفظ جو ہے بہت معنی رکھتا ہے میرے لیے. اچھا اور میرے ایک بھائی، بات. میری ایک خواہش ہے، میری جی ایک خواہش ہے. آپ کے ہم تمام سوالات کے جوابات دیں گے، یہ میرا وعدہ ہے. شمس بھائی جی آپ کو میرا نمبر وہ دے دیں گے. نمبر دے لیکن دیجیے میری گا. ایک خواہش ہے، میری ایک خواہش ہے، خدا کی قسم وہ خواہش آپ کے لیے ہے. جی اللہ کی قسم آپ میرے بھائی ہے، وہ خواہش آپ کے لیے ہے.
जी जी آپ میری اس خواہش پورا کر دیں. میں نے ان کو پہلے جب آئے میری فراست نے مجھے بتایا کہ یہ بندہ حق کی طلب میں آیا ہے. ان حضرات نے آپ کے ساتھ جو بات کی میں اس پر آپ سے معذرت طلب کرتا ہوں. میں یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ کلمہ پڑھ کر آپ مسلمان ہیں, آپ ایک دفعہ کلمہ پڑھ کر میرے دل کو خوش کر دیجئے. میرا آپ سے وعدہ ہے, میں ابھی اٹھ کر آپ کے لیے 10 رکعت نوافل پڑھ کر اللہ سے دعا مانگتا ہوں. جی بسم اللہ کر, میرا دل خوش ہو جائے. جاوید بھائی جی, سوچنے کی بات نہیں ہے میرے بھائی, اللہ کی قسم زندگی موت کا کوئی بھروسہ نہیں, زندگی موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ آج کی رات آپ کو وفات آ جائے, قیامت کے دن خدا کی قسم میرا گریبان پکڑا جائے گا کہ تمہاری موجودگی میں یہ لوگ کیوں اس عقیدے پر مرے. دیکھیں آپ مسلمان ہیں, آپ بھگوان کو مانتے ہیں, آخری طاقت اور آخری پاور جو سپر پاور ہے اس سے آپ مانتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ آج یہاں آپ اس کا اقرار کریں. جی یہ سوچنے کی بات نہیں ہے میرے بھائی. جی آج ہماری اسٹریم کو آپ 4 چاند لگائی دیں. آپ کے باقی سوالات کے جوابات انشاءاللہ سارے کے سارے آپ کو ملیں گے. سائنسی سوالات کے جوابات آپ کو ڈاکٹر سمر صاحب دیں گے. قرآن و حدیث کے اعتبار سے یا اسلام پر جو آپ کے سوالات ہوں گے اس کے جواب ہم دیں گے. کیا کہہ رہے ہیں, بولے آپ خاموش ہو گئے آپ. شمس بھائی ہلو آپ جی میں جواب دیکھ دیجیے. رہا ہوں, میں جی جی انتظار ہلو کر رہا ہوں. جی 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 ہاں وہ میوٹ تھا, سوری. میں یہ کہہ جی رہا جی ہوں کہ پڑھائیے, بالکل پڑھوں گا میں, مجھے عربی نہیں آتی ہے, اگر بولیے میں انگلش میں آپ کو پڑھنے کا. پڑھاتا ہوں, میں آپ جی کو پڑھاتا ہوں. ہاں اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہد واشہد ان ان محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ. ورسولہ. میں میں گواہی دیتا ہوں گواہی دیتا ہوں کہ کہ اللہ کے سوا اللہ کے سوا کوئی کوئی عبادت کے لائق نہیں, عبادت کے لائق نہیں, اور اور میں میں گواہی دیتا ہوں گواہی دیتا ہوں کہ کہ محمد محمد صلی اللہ صلی اللہ علیہ علیہ وسلم وسلم اللہ کے اللہ کے آخری نبی ہے. آخری نبی ہے. مبارک ہو. اب میرے بھائی آپ کے جو بھی اشکالات ہوں گے انشاءاللہ ہم حاضر ہیں. میرے دل کو تسلی ہو گئی. اس کا میں انگلش میں ایک بار ترجمہ کر دوں. جی ہاں. کریں. There is no God but Allah and the Muhammad is the messenger of Allah. بالکل میں اس بات کا یہی قائل صحیح ہے ہوں, نا؟ میں گواہی دے رہا ہوں. بالکل بالکل جی یہی ہوگا. جناب. مجھے تو انگلش سمجھ میں نہیں آ رہی. آپ نے آج ہمارے پروگرام کو لوٹ لیا ہے. شمس بھائی کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ اللہ اکبر. جاوید بھائی اللہ آپ کو قبول فرمائے. میں اللہ یہاں اکبر. پہ آپ کو یہاں ایک بہت بڑی خوشخبری ہے. تو سب سے بڑی خوشخبری آپ نے کلمہ پڑھ لیا. اس کے ساتھ ہی ایک اور خوشخبری آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ جو شخص بھی اسلام میں داخل ہوتا ہے تو یہ اسلام کی اتنی بڑی خوبی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کلمے کی برکت سے, اسلام کی برکت سے اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں. آپ نے جی زندگی میں جتنے بھی پیچھے گناہ کیے ہیں اللہ نے ان کو معاف کر دیا ہے. یعنی اب آپ ایسے ہیں جیسے کوئی بھی بچہ اپنے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے اور اس کے ذمہ کوئی گناہ نہیں ہوتا. تو کوشش کیجئے گا کہ اپنی باقی لائف کو بڑا سنبھال کر چلائیے گا, بڑی سمجھ کے چلائیے گا. بہت ساری مشکلات آپ کے سامنے آئیں گی, میں نے فیس کی ہوئی ہیں.
جی تو جناب اب مجھے شدت سے اس بات کا انتظار ہے کہ میں کب آپ کو جفی ڈال سکوں، کب جی آپ کا جناب ماتھا چوم سکوں. وہ وقت بھی آئے گا جناب. آپ مجھے پرسنل میں ایڈریس بتائیں گے، انشاءاللہ میں پہلی فرصت میں آپ کے پاس آؤں گا. ہاں یہ بلکہ نمبر میں نے آپ کا نوٹ کر لیا ہے. میری طرف سے آپ کو بھرپور دعوت ہے. میں لاہور میں رہتا ہوں. دیکھیے میں مختصر آپ کو بتا دیتا ہوں، میرے والدین ابھی بھی قادیانی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، اور میں اپنی پورے خاندان کو چھوڑ کر یہاں بیٹھا ہوں. جی جناب. میرے خاندان میں کوئی بندہ فوت ہو جائے مجھے اطلاع نہیں دی جاتی، کوئی خوشی آ جائے اطلاع نہیں دی جاتی. والدین نے بائیک آؤٹ کر دیا، چھوڑ دیا، اتنی بددعائیں دی، اتنی بددعائیں دی. انہوں نے کہا کہ تم فٹ پاتھ پر سو گے، یہ وقت آئے گا. تو میں نے ان سے یہ کہا تھا، میں نے کہا جس نبی کی میں نے غلامی کی ہے انشاءاللہ اللہ مجھے فٹ پاتھ پہ نہیں لے کے آئیں گے. تو مشکلات آپ کے سامنے بے شمار آئیں گی، آپ کو مختلف چیزوں سے تولا جائے گا، آزمایا جائے گا، جی مگر جناب. اس پہ ثابت قدم رہیں گے تو انشاءاللہ آپ اور میں جنت میں بھی ملیں گے اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ. پوری ٹیم ہماری آپ کے ساتھ ہوگی. جی جناب. اچھا اللہ جاوید اکبر بھائی، اللہ. ایک تو آپ سے ہم نے دعا کی درخواست کرنی ہے، اس لیے کہ آپ اس وقت جو بھی دعا کریں گے اللہ قبول کریں گے. اس وقت آپ نے ہمارے لیے یہ دعا کر دی ہے کہ اللہ ہم سب کو ایمان پر موت نصیب فرما دے. یہ دعا جی آپ نے جناب. ہمارے لیے کرنی ہے. جی اچھا، دوسرا جی میں ذرا جی. عامر حق بھائی کی طرف سے یہ آپ کو تھوڑا سا معذرت دعا کروں. اور کرنا چاہوں گا جناب کہ ہمارے جی وہ حضرات جو میرے جیسے لوگوں کو، جو لوگ کسی اسلامک اسکول میں نہیں گئے ہیں، ٹھیک ہے، جی جن کو اتنی جانکاری نہیں ہے، اگر وہ لوگ ان کے پاس آتے ہیں تو اللہ ان کو عقل فرمائے، ان کو نالج دے، تاکہ وہ جو ہے لوگوں کو صحیح راستہ دکھا پائیں، بشرطے کہ وہ لوگ راستہ دکھانے کے لوگوں کو اور بھٹکا دیتے ہیں جناب. جو نہیں، لوگ اصل بھٹکے ہوتے ہیں نا. جی میں یہی بات آپ سے کرنا چاہ رہا تھا جی ابھی. عامر حق بھائی بہت اچھا آدمی ہے، وہ بندے برے نہیں ہیں، ماشاءاللہ بہت کام کر رہے ہیں، لیکن اس کا واسطہ جن لوگوں سے پڑا ہے نا، وہ تو آپ جانتے ہی ہوں گے، وہ سچ والا ہے اور سمیر ہے اور فلاں ہے اور فلاں ہے، وہ بڑے بدتمیز لوگ ہیں. تو اب دیکھیے یہ ہمارے ساتھی الیاس بھائی بھی ایک دم آپ کو دیکھ کر کے غصے میں چونک گئے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ لوگ ہے بدتمیز. انہوں نے آپ کو ویسے ہی سمجھ لیا، لیکن میں نے آپ کو فوراً بھانپ لیا. میں نے کہا نہیں شمس بھائی آپ ٹائم دے دے ان کو، اس لیے کہ اگر میں آپ کے سوال کا جو یہ ہمارا موضوع نہیں تھا آج والا، لیکن اگر میں نہ دیتا تو آپ اور بھی بدزن ہو جاتے، یار ان کے مولوی کو بھی کچھ نہیں آتا تو اب میں کس کے پاس جاؤں. اور میں آپ کو بتاؤں، میں نے دل میں دعا کر رہا تھا، یا اللہ میری بات ان کے دل میں اتار دے. آپ جو بھی آپ ہمارے اللہ بھائی ہیں، آپ خدا کی قسم یہ دل ہاں سے جو بات جناب. نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، یہی والی بات ہے. جی عامر حق ہم بھائی کا تعلق ایک ایسی قوم سے پڑتا ہے نا جو انتہائی بدتمیز لوگ ہیں، تو اس وجہ سے وہ آپ کے ساتھ ذرا سخت لہجے میں پیش آئے ہوں گے، ورنہ وہ بندے برے نہیں. جی جناب ہمارے ہاں پریمیئر امریکن اسکول میں نا یہ سب جو ہے مذہبی چیزیں نہیں پڑھائی جاتی ہے. ان کا فوکس انگلش، میتھ، کمپیوٹر سائنس. میں بھی کمپیوٹر سائنس سے لائک انجینئر ہوں. سو آئی ایم جی ورکنگ ان آف شور کمپنی ایز اے جی بیک اینڈ ڈیولپر. جی تو بہت زیادہ جانکاری نہیں ہوتی ہے، لیکن کبھی جب ہمارے دماغ میں سوالات آتے ہیں اور پوچھنے کی بجائے، بلکہ وہ لوگ جیسے سچ والا ہے جواب دے نہ دے بٹ وہ لوگ تسلی سے سنتے ہیں، ٹائم دیتے ہیں لوگوں کو. جی جبکہ جی یہ جی چیز ہمارے لوگوں کو کرنا چاہیے کہ اپنے لوگوں کو آپ پہلے تسلی سے ان کی پوری بات سن لو، پھر ٹائم دو. جی ایسا نہ ہو کہ میں ان کے چینل پہ گیا، کچھ پوچھا، انہوں نے ایک تو جواب نہیں دیا، انسلٹ کر کے بھگا دیا، پھر بعد میں اس کے اوپر ہنس رہے ہیں، اس کا مذاق اڑا نہیں رہے ہیں. نہیں، تو بالکل ایسا نہیں، ہمارے ہاں بالکل ایسا نہیں ہوتا. دیکھیے ہم نے آپ کی بات سنی، بلکہ میں تو خدا کی قسم میرے جی چاہتے میں فجر سر تک آپ سے باتیں کروں، لیکن اب آپ میری بات سنیں نا کہ دیکھیں اب ہمارے موضوع کو آپ نے سمجھ لیا. مجھے امید ہے کہ آئندہ آپ ہمارے پروگرام میں اس قسم کے سوالات لے کے نہیں آئیں گے. آپ نے جو بھی سوالات ہوں گے وہ پرسنل میں کریں گے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارا ٹارگٹ کچھ اور ہے. جی جناب. ٹھیک ہے، اب اگر ہم اس قسم کے سوالات کے جوابات دینا شروع کر دینا، اب آ گیا کہ دوسرا سوال کرے گا، تیسرا. میں نے آپ کے سامنے کچھ اصولی باتیں بتائی، مجھے چونکہ ملحدین کا پتہ ہے، ایتھیسٹ کے اعتراضات کا مجھے اندازہ ہے، تو میں نے آپ کو کچھ ایسی اصولی باتیں بتائی کہ عقلی طور پر تمام سوالات انشاءاللہ آپ کے حل ہو چکے ہوں گے.
जी जनाब। हाँ, तो बस बहुत बहुत मुबारक हो आपको, और आप कभी भी शुक्रिया। अपने अकल से इस्लाम को समझने की कोशिश ना करें, या मुसलमानों को देखकर आप इस्लाम को समझने की कोशिश ना करें। आप नबी वही तो अलैहिस्सलाम की तालीमात को देखें। वही तो आप गलती साइंस कर बैठते हैं ना जनाब। वही गलती कर बैठते हैं। अब आप क्या करते हैं कि साइंसदान बने, साइंस आपकी कब तक आपके काम आएगी? मरने तक। आप डॉक्टर जी बने, जनाब। इंजीनियर बने, मरने तक। उसके बाद जो जिंदगी है वो न खत्म होने वाली जिंदगी है, उसके लिए हमने क्या किया है? जी जनाब। हमने तो ये सोचना है ना, उसके लिए हमने क्या किया है। तो मुझे बहुत बहुत खुशी है, मैं बार बार, और जैसे शम्स भाई कह रहे हो, खुदा की कसम मेरे जी चाहते कि कब आपको जप्पी डालूं। बस आपने जब अपना नाम आगे जावेद लिख दिया ना, आपने जो अपने नाम किया कि काफिर लिखा, तो मैं समझ गया कि ये बंदा बेचारा सीधा साधा है, या हक की तलाश में है। बस कोई भी इश्काल हो, कभी ये अपने अकल पर कभी एतमाद न करे। अपने अकल पर एतमाद करेंगे ना तो आप बहुत परेशान हो जाएंगे। ठीक है, जजाकल्ला, बहुत बहुत थैंक मुबारक। यू। या थैंक यू जनाब। शम्स भाई से मेरा नंबर ले लीजिएगा मुझसे रब्ता। जी बहुत शुक्रिया लामा साहब। यकीन कीजिए, जब भाई ने कलमा पढ़ा तो मुझे भी, मेरी आंखों में भी आंसू आ गया। अल्लाह इनको कबूल फरमाए। तो मेरा नंबर तो स्क्रीन पर चल रहा है, इंशाल्लाह ये नंबर वहां से लेकर मुझसे रब्ता करेंगे। तो मैं आपका भी नंबर दे दूंगा, तो कोशिश करूंगा मैं इनसे जरूर मुलाकात करूं। तो रामा साहब, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप दुआ करवा दीजिए, और इन भाई के लिए भी दुआ कर दीजिए, और जो आपने 10 नफल पढ़ने हैं वो जरूर पढ़ लीजिएगा। मैं भी बस इंशाल्लाह अभी मैं पढ़ता हूँ, पढ़ता। अभी फारिग होकर इंशाल्लाह मैं पढ़ता हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। मौला करीम हमें सिरात मुस्तकीम पे चलने की तौफीक अता फरमा। जो हमारे भाई अपने लाइल्मी की वजह से भटके हैं, या अल्लाह उनको हक का रास्ता दिखा। मौला करीम उनको सच का रास्ता दिखा। या अल्लाह, ये जो भाई हमारे मुसलमान हुए हैं, मौला करीम इन्हें इस्तिकामत नसीब फरमा। या अल्लाह इन्हें भी सुन्नतों पर मुकम्मल चलने की तौफीक और सआदत नसीब फरमा। जितनी मुश्किलात इनके लिए रास्ते में आए, या अल्लाह इनको इन तमाम मुश्किलात पर साबित कदम रहने की तौफीक नसीब फरमा। या अल्लाह हमें आखिरत की फिक्र करने की तौफीक नसीब फरमा। मौला करीम जो मांग चुके हैं वो भी अता फरमा, जो नहीं मांग सके हमारे हक में बेहतर है, या अल्लाह वो भी हमें नसीब फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ि मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।